لاہور جنرل ہسپتال میں شعبہ ENT کے زیر اہتمام قوت سماعت کے عالمی دن کے حوالے سے سیمینار کا انعقاد ہوا. ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ پروفیسر نجم الحسنین خان سمیت ڈاکٹرز، نرسز اور پیرامیڈکس نے کثیر تعداد میں شرکت کی. پروفیسر نجم الحسنین کا کہنا تھا کہ سماعت کو وقتاً فوقتاً چیک کرواتے رہنا چاہیے اور ایسی چیزیں جو سماعت پر منفی طریقے سے اثر انداز ہوتی ہیں ان کا استعمال کم سے کم کرنا چاہیے. ڈاکٹروں کی طرف سے بھی اور یہ آگاہی مریضوں کو بھی ہونی چاہیے کہ جو سماعت پہ اثر انداز ہوتی ہیں وہ ادویات کم سے کم اور بہت ہی ضروری کیسز میں استعمال کی جائیں اور اسی وقت جب ساتھ ساتھ مانیٹرنگ ہیئرنگ کی بھی ہو رہی ہو. سیمینار کے اختتام پر شرکا ڈاکٹرز میں شیلڈز بھی تقسیم کی گئیں. کیمرامین اظہر بشیر کے ساتھ نتاشا رحمان، لاہور نیوز.